آپ کے پروگرام کی وساطت سے یہ میں بھی کہ کوئی سننے والا یہ کہے کہ قریشی صاحب بیٹھ کر کہتے ہیں, میں اوپن چیلنج کرتا ہوں ڈاکٹر ذاکر نائک کو, وہ بے شک بھلے پاکستان انڈیا کے کسی چینل پہ وہ آئیں ان معاملات پہ ہمارے سے ون ٹو ون گفتگو کریں, ان کا کوئی نمائندہ ہے یزید کے دفاع پہ گفتگو کرے جو وہ کر رہے ہیں, حضور کے وسیلے کے حوالے سے گفتگو کرے, رسول اللہ کی حیات کے حوالے سے وہ گفتگو کرے, عقیدہ شفاعت پہ گفتگو کرے, اور جو دیگر ان کی بہت سارے اس طرح کی کنٹروورشل چیزیں جن کو انہوں نے کروڑوں مسلمانوں کی دل آزاری کیے, اولیاء کرام کی بے ادبی کیے, احادیث مبارکہ کی غلط انہوں نے تشریحات کی ہیں, ان ساروں کو ہم جناب اگر سب کے سامنے ننگا نہ کرے نا تو پھر یہ بات ہے انشاءاللہ, یہ تو نہیں ہے میں آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں, ہم کہتے ہیں کہ وہ سامنے آئے, ون ٹو ون کل ہی لے لیں آپ, بے شک آپ افطاری کے پروگرام میں لے لیں ذاکر نائک کو, مجھے اور اس کو ون ٹو ون کریں انشاءاللہ, یا میں پاکستان کے جتنے چینلز ہیں کسی بھی چینل والے کو کہتا ہوں اگر ایکسس ہے آپ کا, آپ کی پہنچے ذاکر نائک کو لے آئیں, آپ اس کو لائیو لے لیں, مجھے لے لیں, سب دو دو ہاتھ ہو جاتے ہیں, ساری دنیا دیکھ لیتی ہے کہ کتنا علمی جناب ان کا گھمانڈ ہے. مجھے یقین ہے, مجھے پورے یقین ہے.